मोहतरम हजरात, हम अब अपने अगले मुहाजिर जनाब डॉक्टर अबू उसामा साहब को दावत देंगे। जनाब अबू उसामा साहब मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के सोशल वर्क डिपार्टमेंट में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। इन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वर्क दिल्ली यूनिवर्सिटी से सोशल वर्क में एमए किया है और जामिया मिल्लिया इस्लामिया से एमएड की डिग्री हासिल की है, और अभी फ़िलहाल मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। हम दावत देंगे जनाब डॉक्टर अबू उसामा साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपनी आरा का इजहार फरमाएँ। बहुत शुक्रिया। और मदारिस से मुताल्लिक़ इस 10 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करने के लिए मुंतज़मीन को भी मुबारकबाद। और साथ ही हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें भी मौका दिया इस कॉन्फ्रेंस में आने के लिए और अपनी बातें रखने के लिए। माफ़ी चाहता हूँ कि थोड़ा ताख़ीर से प्रोग्राम में शिरकत की। और कुछ बिखरे हुए ख़्यालात हैं जो रखना मुनासिब होगा मुझे लगता है। और तो अब तक जो ज़्यादातर मुक़र्रिरीन के ख़्यालात अभी तक जो मैं सुन पाया, वो कल भी सुना था, इससे पहले भी ताल्लुक़ रहा है, उन सब से 100% इत्तेफ़ाक करते हुए मदारिस के हवाले से चंद बातें आपसे साझा करना चाहता हूँ। और मदारिस के निज़ाम और उसकी इफ़ादियत के हवाले से कल बहुत कुछ कहा गया। आज भी बहुत बातें हुई। अगले एक हफ्ते तक कुछ इसी सिमत में गुफ्तगू होगी। लिहाजा चंद निकात जिनसे मेरी अमली तौर पर वाबस्तगी है और रही है, उनकी तरफ इशारा करना ज़रूरी समझता हूँ। और सबसे पहली जो बात है, जो मतलब शुरुआत करने के लिए मैं कहना चाहता हूँ, ये कि इस तरह के प्रोग्राम को सुनकर और उसमें शिरकत करने के बाद एक जुस्तजू जो है हमेशा बरकरार रहती है, और बाकी है वो तशनगी है जो रह जाती है कि आखिर हम जो है क्यों इस तरह के प्रोग्राम्स करते हैं, नंबर 1। नंबर 2, इससे ये भी पता चलता है कि यानी कि हम किसी न किसी ख़ास किस्म की परेशानी या मसले या फ़िक्रमंदी से वाबस्ता हैं। और ये भी सवाल उठता है कि क्या हर बार एक ही मौज़ू पर बातें होंगी, कि मुस्तक़बिल पर बात होगी या फिर हाल पर बात होगी या फिर माज़ी पर बात होगी। तो या तो कभी माज़ी पर बात होगी, कभी हाल पर होगी, और अभी आजकल पिछले कुछ सालों में काफ़ी मुस्तक़बिल पर ही बातें हो रही हैं। उसकी अपनी कुछ वजूहात होंगी बहरहाल। तो इससे एक बात पता जो चलती है वो ये कि वक़्त और हालात में तब्दीली और ज़रूरत के पेश नज़र कुछ बदलाव फ़िक्री एतबार से और कुछ मुआशरती एतबार से हैं और होते रहे हैं। और सवाल है कि क्या ये जो हमारी तरजीहात हैं बदलाव के एतबार से, हमेशा दाखिली नौइयत की हों या होनी चाहिए या हुई हैं, या उनमें कुछ समाजी और सियासी पस मंज़र भी शामिल है? ये एक बड़ी बहस का मुद्दा रहा है। इस तरफ हमारा ध्यान रहना चाहिए। और सालों पुराना एक सवाल जिससे हम सब जूझ रहे हैं और वाबस्ता है कि आखिर दीनी उलूम और असरी उलूम में नुक्ता इत्तिसाल, जिसे हम इंटरफ़ेस कहते हैं, कैसे कायम किया जाए? अ, वरना होता यही है कि मदरसे की ऐनक से असरी तालीम को देखते हैं और असरी तालीम को की ऐनक से दीनी तालीम को देखना। तो ये जो दोनों जगहें अपनी-अपनी जगहें छोड़ के जो एक दूसरे मतलब पकड़े हुए एक दूसरे को अपनी जगह से देखते हैं और अपने जैसा होता हुआ कुछ देखना चाहते हैं, उसको परखना चाहते हैं और उसको समझना चाहते हैं हम, ये इसकी एक लंबी रिवायत है। तो अब ये जो नुक्ता इत्तिसाल है, मतलब वो सिर्फ़ दाख़िली मतलब वो निसाब के हवाले से भी है, फ़िक्र के एतबार से है, और एक जो एक इज्तिमाई शऊर और एक जो तश्कील है, जो ज़हनी तश्कील है, उसके एतबार से भी मैं थोड़ा मुजर्रद बातें हैं, लेकिन बस चूँकि वक़्त कम है और बातें बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि आपके मुंतज़मीन में से किसी ने मुझे कहा है कि वो बाद में वो लिख के दे, तो मैं कोशिश करूँगा कि ये बात मैं तहरीरी शक्ल में भी दे दूँ, तो शायद वाज़ेह भी कर पाऊँगा और सही से लिख सकूँगा। लेकिन जो सवाल जो ज़रूरी है और जिससे हमें वाबस्ता होना चाहिए मुझे लगता है, वो ये कि जो दीनी उलूम की जो पूरी विरासत है, और जो ये जो मदारिस हैं, इनकी इनकी जो हमारी जो कौम की और जो इलाकों की जो ज़रूरत है, उसमें वो कैसे एक बड़ी विरासत है, वो एक रिसोर्स है, वो एक अपनी जगह बात है। मगर जो विरासत, जो इल्म की पूरी विरासत है, के साथ-साथ कि कम से कम वो असली उलूम जो कभी दीनी उलूम का लाज़मी निसाब रह चुके हैं और जिन्हें बचपन से हम सुनते आ रहे हैं,
تو ضروری ہے کہ نئے کے بجائے شروعات یہاں سے کی جائے کہ ان پر توجہ دی جائے اور اضافہ کو اور علم کے گوناگوں جو پہلو ہیں ان پہلوؤں کو اجاگر کیا جائے. میری ذاتی رائے ہے اور ادنا رائے ہے. اس رائے میں مسئلہ جو سارا کچھ ہے وہ ایک نقطۂ اتصال قائم نہ کر پانا، اس سے مناسبت خاص قسم کا ربط نہ کر پانا، یہ اس صورت میں ہے. اس وجہ سے فکر کے دو مختلف مناہج جو بظاہر نظر آتے ہیں. ایک طرف وہ ہے جو عصری تعلیم کے علمبردار ہیں اور وہ ان کو مدرسے کی تعلیم، دینی تعلیم بکواس لگتی ہے، یا مدرسے کی خاصی تعداد ہے جن کو عصری تعلیم ان کے لیے علم نافع ہے ہی نہیں. تو اور یہ مجھے لگتا ہے کہ سیدھے نقطۂ اتصال پر مجھے بار بار ایک شعر یاد آتا ہے اور جی کرتا ہے کہ اس کو پڑھا جائے کہ چمن میں اختلاط رنگ و بو سے بات بنتی ہے. ہم ہی ہم ہیں تو کیا ہم ہیں، تم ہی تم ہو تو کیا تم ہو. اور سرشار سیلانی کا شعر ہے جو یاد آتا ہے. بہرحال تو یہ جو نقطۂ اتصال ہے یہ بنیادی نقطہ ہے جس پہ میں بات کرنا چاہ رہا تھا. میں یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ علم، جدید علم جو ہے اس سے وہ ایک مرعوب ہو جایا جائے، یہ بھی نہیں ہے. اور زیادہ تر میں سنتا ہوں، جب ہم لوگ سنتے ہیں، اندازہ یہی ہوتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ جو جدید علم نہیں اگر حاصل کر سکیں گے تو زندگی نہیں چلے گی. میں کہنا نہیں چاہ رہا ہوں کہ وہ نہ حاصل کرے. سوال یہ کہ کتنا ہم اس کے اندر سوچ رہے ہیں اور کتنا اس کے ساتھ ہم سمجھوتا جسے ہم کہتے ہیں، یعنی انگریزی میں جسے ہم نیگوسیشن کہتے ہیں، اور اس کے اندر وہ سمجھوتا کرنا بہت ضروری ہے. چاہے وہ دینی علوم ہو، چاہے وہ عصری علوم ہو. عصری علوم تو خاص طور سے چونکہ دینی علوم کے حوالے سے بات ہوگی، مدارس کے حوالے سے بات ہوگی، اس لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ایک سمجھوتا کر کے آگے بڑھا جائے. اور وہ بہت ضروری ہے. وہ فکری اعتبار سے بھی اور عملی اعتبار سے بھی مجھے لگتا ہے کہ زیادہ ضروری ہے. کچھ اور چیز مطلب پوائنٹس ہے جو میں نے اس سلسلے میں نوٹ کیا ہے. ایک تو اسی سے جڑا ہوا جو ہے، جو نقطۂ اتصال سے جڑا ہوا ہے، جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جو مسلم ذہن ہے جو اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ساتھ ہی ساتھ جو معاشرتی جو ذہن ہے اس وقت ہے، جس وقت میں اور جن حالات میں ہم ہیں، ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے. کسی بھی علم کو، مطلب ہم بہت ذمہ داری کے ساتھ یہ بات، کسی بھی علم کو، کسی بھی علم کی کسی بھی وراثت کو کبھی بھی اس کے وقت اور پس منظر اور تناظر میں سے بالکل کاٹ کے اگر ہم دیکھیں گے، وہ کوئی بھی علم ہو، وہ ایک مشکل کھڑی کر دیتا ہے ہمارے لیے. چاہے وہ دینی علم ہو، چاہے وہ دنیاوی علم ہو، اصلی علم، یا دونوں ہی ہوں. تو اس کو کاٹ کے دیکھنا بھی مجھے لگتا ہے کہ کاٹ کے ان کے پس منظر سے کاٹ کے دیکھ سکتے ہیں. وہ اس کا مطلب جو بالواسطہ جو اس کا مطلب ہے، مطلب یہ ہے کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہمیں لگاتار اس پر سوچنا چاہیے اور اس کے اندر بدلاؤ لانا چاہیے. اب بدلاؤ دیکھیے اگر داخلی اعتبار سے نہیں ہو، مجبوری کے بدلاؤ جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ پریشان کن ہوتے ہیں. یہ بہت بہت ضروری ہے بات سمجھنے کی. ابھی بہت ساری باتیں اس پر ہو سکتی ہیں، لیکن چونکہ یہ پلیٹ فارم تھوڑا مختلف ہے تو اس لیے محدود کرنا چاہتا ہوں اپنی بات کو. ورنہ اگر آپ باہر کی جو بیرونی کوئی اگر فورس سے اگر آپ کو پریشان کر رہی ہے اور آپ سے بدلاؤ کروانے پر مجبور ہے آپ کو، اس میں تھوڑا پریشانی ہے. بہتر یہ ہے کہ جو بدلا ہم خود محسوس کریں. تو محسوس کر رہے ہیں ہم لوگ، ایسا نہیں بہت مطلب نہ کوئی نیگیٹو، مطلب بہت منفی صورتحال نہیں ہے، بہت ہی مثبت صورتحال. اور مثبت صورتحال مطلب، لیکن یہ کہ ہمیشہ کوشش یہ ہونی چاہیے کہ کتنا بہتر کیا جا سکے اور کتنا ہم مناسبت قائم کر سکیں. بالکل بات میں یہ بہت واضح کر رہا ہوں اس لیے کہ مناسبت قائم کرنے کا مطلب بالکل یہ نہیں ہے کہ ایز اٹ از بالکل ہو بہو کسی چیز کو نقل کر کے اس کو اپنے اندر داخل کر لے. بالکل مطلب نہیں. بالکل یہ فرق اس میں ہمیں کرنا چاہیے. اور جو جیسا کہ میں نے کہا تو معاشرتی جو ذہن ہے، اس ذہن کو، جو سماجی اور سیاسی جو صورتحال ہے ان کو سمجھنا. اور پھر مسلم جو ذہن ہے، ہمارے جو مسلم معاشرے کا جو درمیانی جو طبقہ ہے جسے مڈل کلاس کہتے ہیں، وہ بظاہر ایک دوسرے کے ساتھ کسی بھی معاملے پر متفق نظر نہیں آتے ہیں. تو متفق کرنا مطلب اتحاد کی صورت کرنے کا بالکل کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ سب لوگ ایک ہی جیسی بات کریں. بس بات یہ ہے اس میں کہنے کی ایسا نہ ہو کہ دو دنیا میں ہم جی رہے ہوں اور پھر وہ جیسا کہ میں نے کہا کہ وہ انٹرفیس قائم نہ ہو سکے. تو انٹرفیس قائم کرنا بہت ضروری. علم کے حوالے سے میں کہنا چاہ رہا ہوں، مطلب بات چیت اور ڈائلاگ تو ایک اپنی جگہ پر ہے، لیکن علم کے حوالے سے کہ ہمیں ضروری ہے کہ بہت ہم اس علم کو لگاتار کو جو ہمارے جو وراثت ہے اس کو ایکسٹینشن دیں اور
علم کی نوعیت کو اور علم پر لگاتار فکر و تحقیق کرنے کی بہت ضرورت ہے. اس لیے اور علم میں جب ہم کہہ رہے ہیں تو بہت زیادہ فرق نہ کیا جائے بار بار. جو فرق ہمیں کرنے سے بہت پریشانی ہوئی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں, اور اسی وجہ سے, اسی فرق کو اتنا زیادہ ملحوظ خاطر رکھنے کی وجہ سے یہ پریشانی ہے کہ ہمیں اس طرح کانفرنس کرنی پڑتی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم دو دنیا کے لوگ ہیں. تو یہ ضروری اس لیے کہ تھوڑا سا اس میں یہ مسئلہ ہے. جیسے میں مثال دیتا ہوں, میں بالکل اس کو اگر آپ پلٹ دیجیے صورتحال کو, ابھی زیادہ تر لوگ بات کہہ رہے ہیں, مطلب ہمارے بہت سارے عزیز ساتھی بھی ہیں اور ہمارے بہت سینئر لوگ ہیں جو بات کہہ رہے ہیں کہ بھائی مدارس میں عصری علوم لانا چاہیے, اور مدارس کے اندر کے طلباء کو عصری علوم اور عصری جو زبانیں ہیں اور جو ان کی جاب ہے وغیرہ وغیرہ اس سب میں صلاحیت ہونی چاہیے. یہ ہمارا کیا ہے, مرکزی نقطہ کیا ہے, ریفرنس پوائنٹ کیا ہے, عصری علوم ہے. کیا کبھی عصری علوم کے اندر یہ ہوتا ہے کہ مدرسے سے یا ٹریڈیشنل جو اسکولنگ ہے وہاں سے بھی کچھ لوگ آئیں اور وہاں کا علم ہم شامل کریں؟ یہ کبھی نہیں ہوتا ہے. ایک طرفہ ہی کیوں ہوتا ہے؟ اب میں پتا نہیں کتنا میں اس بات کو واضح کر پا رہا ہوں. یہ ایک طرفہ کیوں کہ ہمارا جو ریفرنس پوائنٹ ہے وہ کالج یونیورسٹی ہے. یہ سوال بہت بڑا ہے. کیا کبھی کالج یونیورسٹی میں ریفرنس پوائنٹ ہمارا مدرسہ یا اس طرح کے جو علوم ہیں, ہم نے ان کو بہت ہی سخت اس میں کیٹیگری میں بند کر دیا ہے, دینی علوم ہے, کیا کبھی ہم جو ہے یہاں پر بھی بات کرتے ہیں کیا ضرورت ہے اس کی کہ یہاں پر بھی وہ جو کمی, جو عصری علوم جو کمی پوری کر رہے ہیں, مطلب جو کمی چھوڑ رہے ہیں, وہ کمیاں کیسے مدارس پوری کر رہے ہیں, اس پر بھی بات کرنے کی بہت ضرورت ہے. بات کہنے کا مطلب یہ کہ وہ ہماری فکر میں اور ہماری ذہنی تشکیل میں اجتماعی طور پر شامل ہونا چاہیے. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ ہمیں جو مسلم ذہن ہے اس کو ذہن کو ریئلائز کرنے کی یہ وقت کی ضرورت ہے کہ ایسا نہ لگے کہ ہمارے جو مدارس مسجد میں خطبے جو ہوتے ہیں, وہ خطبے جو ہو رہے ہیں وہ کسی اور دنیا کے, ایسی دنیا کے ہیں جنہیں ہم پا نہیں سکتے, جنہیں چھو نہیں سکتے. ظاہر ہے کہ اس سے بیداری اور بے دلی پیدا ہونا بہت ہی لازمی اور فطری بات ہے. تو کیوں نہیں وہی نقطہ اتصال, جیسے کہ میں کہہ رہا ہوں, کوئی نہیں کچھ اپنی بنیاد کو نہ چھیڑتے ہوئے, اور مجھے لگتا ہے کہ اسلام تنگ نہیں ہے کہ اس کے اندر اتنی وسعت تو بظاہر ہے کہ ہے ہی, کہ مطلب یہ تنگ نظری تو ہمارے یہاں ہے ہی نہیں, مجھے لگتا ہے. اور یہ علم کی اور یہ جس طرح سے ایک لمبی وراثت کے ہم لوگ امین ہیں اور ان کو آگے بھی وہ چلتی رہے گی, مجھے لگتا ہے کہ اتنا زیادہ اس میں کوئی بہت ہی بڑا مسئلہ ہوگا. بحث و مباحثہ بہت ضروری ہے, لیکن یہ کہ بہت ہی عملی اعتبار سے بھی اس کو کہیں نہ کہیں وہ جو اعتماد ہے, جو اعتماد بظاہر کھویا ہوا دکھتا ہے ہمیں, اور اسی کھوئے ہوئے اعتماد کے چلتے ہوئے اس طرح کی ہم گیدرنگ کرتے ہیں, وہی اعتماد جو ایک کلیکٹیو اعتماد ہے اس کو کھویا ہوا. کیوں نہیں ایک اعتماد کو بحال کیا جائے؟ اور میں جیسا کہ میں نے کہا, ضرور ہم صرف مدارس میں پڑھ رہے ہیں کہ رازی تھے اور ابن رشد تھے اور ابن خلدون تھے, پڑھایا جا رہا ہے, تو پھر ابھی کیا ہو رہا ہے, ابھی کیا ہو رہا ہے؟ پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے دوسری طرف ایک دنیا کی وہ سارا علم جو ویسٹ نے چوری کر لیا ہے. یہاں تک بات ہو گئی, یہاں پہ بہت باتیں ہوتی ہیں, دو باتیں تو ہو گئی کہ سارا علم وہ تھا, وہ علم چوری ہو گیا. ابھی تیسری جو بات ابھی ہونی چاہیے وہ کہاں ہو رہی ہے؟ تو مدارس صرف اس لیے ہیں کہ بس وہ بتائیں کہ وراثت کیا ہے, یا مدارس میں کچھ اور ہو؟ یہ کہنے کا بالکل مطلب نہیں کہ وہ سب سائنٹسٹ بن جائیں اور ڈاکٹرز انجینئرز بن جائیں, نہیں, ایسا نہیں ہے. لیکن وہ ایک ذہن پیدا کرنا, وہ ایک ذہنی تشکیل جو ہے, وہ جو اسے اورینٹیشن کہتے ہیں, اس کی بہت سخت ضرورت ہے اور وہ ہونا چاہیے. اسامہ صاحب, مجھے لگتا ہے کہ کچھ آپ مجھے 2 منٹ اور دے سکتے ہیں, 3 منٹ آپ, یا بس ایک. جی ہاں, بس ٹھیک ہے. میرے ہم نام میں تھوڑا سا فائدہ اٹھا لیتا ہوں میں اس کا. چلیے, تو اور یہ ایک اور سوال, مطلب یہ نقطہ اتصال کے حوالے سے یہ وہ یہ کہ جو مسلم پسماندگی ہے, جو ہمیں اپنے آس پاس دکھتی ہے, اس پسماندگی پر ہم لوگ کو بہت ضرورت ہے, سخت ضرورت ہے. یہ بھی وقت کی ایک ضرورت ہے. اس پسماندگی کو کیسے ہم دیکھیں. میں صرف یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ علمی اعتبار سے نہیں, مطلب جو واقعی جو زندگی گزارنے سے متعلق ہیں, اور جو ایک مالی پریشانی اور ایک جو معاشی دقتیں ہیں, جو اس طرح کی سیاسی پسماندگی ہے, وہ جو نمائندگی ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے, اس پر بہت ضروری غور کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ علمی اعتبار سے اور وراثت کے اعتبار سے تو لال قلعے کے اور تاج محل کے وارث ہم ضرور ہیں, لیکن جو آج کی جو موجودہ صورتحال ہے وہ صورتحال کچھ اور ہے. اس پر بھی وہ جو غیر برابری ہے ہمارے بیچ میں, اس غیر برابری کو کب تک ہم
उस पर पर्दा डालेंगे, वो गैर बराबरी ज़रूर। इसलिए मैं कह रहा हूँ, ये सोचते रहते हैं, मतलब इस पे हम बात करते रहते हैं कि इससे पहले कि घर के अंदर का जो में जो तब्दीलियां बाहर की वजह से आए और बाहर की गलबे में वो तब्दीलियां हम करें, जरूरी है कि वो तब्दीलियों को भांप लिया जाए और कुछ उसमें ही कुछ काम किया जाए। और बहुत बिल्कुल पिछले दिनों की और कुछ ही सालों पहले की मिसाल है, और अभी देख रहे हैं 3 तलाक और हलाला और दूसरे जो मसाइल हैं, वो देख लीजिए, वो मसाइल जो हम अभी अभी मजबूरी में अभी बहुत कुछ करना पड़ रहा है। अच्छा देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये सब हमारी जिम्मेदारी है, यानी जो पसमानदगी की जो जिम्मेदारी है, जो मुसलमान आज पसमानदा है हिंदुस्तान के अंदर, इसकी पसमानदगी की जिम्मेदारी मुसलमान की सिर्फ है, ऐसा नहीं है बिल्कुल। इसके लिए एक निज़ाम है, एक बड़ा निज़ाम है, वो जिम्मेदार है, जाहिर है। लेकिन अगर मेरे बारे में किसी ने गलत राय कायम कर ली है, तो वो दूसरे लोग तो जरूर उस गलत राय को तोड़ेंगे, लेकिन मेरी भी एक जिम्मेदारी बनती है कि जो मैं उस जो मेरे मुझसे मुंसलिक हो गई एक दकियानूसियत और एक तासुब जो मुंसलिक है, मैं भी उसको तोड़ने के लिए मैं भी उसका हकदार हूं, और मैं जिम्मेदार भी एक हद तक तो हूं, कम से कम, कि तोड़ना चाहिए मुझे। और ये जो इल्म, जो नुक्ते इत्तिसाल है, जो इल्म की मैं हवाले से बात कर रहा हूँ, इसमें बहुत जरूरी है। बाकी बड़े पैमाने पर बदलाव और उसकी गुंजाइश हमेशा बाकी रहती है, उस पर बात तो हो ही रही है और होना भी चाहिए। बट ये एक लेकिन ये बात जो है मैं करना चाहता हूँ, बस आखिरी बात, इस सिलसिले में चलते हुए आखिरी बात है जो मैं कह दूं कि हम जो है जो सारिफीन का जो तस्वुर, यानी कंज्यूमर का है, कि हम सब हर चीज के और हर सोच के और हर फिक्र के कंज्यूमर हैं। तो इस पर भी सोचने की जरूरत है कि एक इल्म है, उसके भी हम कंज्यूमर है, दूसरा इल्म है, उसकी एक मनहज है, उसके भी हम कंज्यूमर है। तो हम रिसर्च का सब्जेक्ट तो हैं, हम रिसर्चर नहीं है। तो ये एक आखिरी बात है, और मुझे लगता है कि बिना किसी बुनियादी तब्दीली के, जो कि है अपनी जगह पर, वो हम लोग बहुत कुछ इसके अंदर कर सकते हैं, और एक शुरुआत है। और बहुत ही, मतलब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कोई बहुत ही बड़े बदलाव की जरूरत नहीं, मतलब इस नतीजे पर हम थोड़ा बहुत पहुंच रहे हैं, नतीजे पर तो कभी पहुंचना नहीं चाहिए आखिरी, लेकिन ये कि इस बहुत ज्यादा बदलाव की जरूरत तो बहरहाल हमारे हिसाब से बहुत है नहीं। कुछ बुनियादी तब्दीलियां इस एतबार से जरूर हैं, जैसे कि मैं कह रहा था कि जो बर्ताव के एतबार से हैं, और जो जहन तश्कील के एतबार से हैं, और जो नुक्ता इत्तिसाल के एतबार से हैं, वो करने के, जब तक ये इंटरफेस कायम नहीं होगा, ये फ्यूजन जिसे हम कहते हैं, वो फ्यूजन अगर कायम नहीं होता है, तो फिर मसाइल और भी बढ़ने वाले हैं और बढ़ेंगे आगे। और बस मैं आखिरी बात अपनी जो पहले कह चुका हूँ उसको दोहरा दूं, कि जब तक हम दीनी मदारिस को असरी मदारिस की ऐनक से देखेंगे, और जब तक असरी मदारिस को, असरी जो कॉलेज यूनिवर्सिटीज हैं, इदारे हैं, उनको दीनी मदारिस के चश्मे से देखेंगे, ऐनक से देखेंगे, तब तक थोड़ा दिक्कत रहेगी, और बड़ी दिक्कत रहेगी। और यही दिक्कत जिसकी वजह से हमें कॉन्फ्रेंस करनी पड़ रही है। और इसी नुक्ता इत्तिसाल के हवाले से एक शेर, हमारे दोस्त हैं अभिषेक शुक्ला, उनका शेर है, और शेर पढ़ के मैं अपनी बात को खत्म करूंगा, और शुक्रिया अदा करूंगा आप लोगों का कि मौका दिया आपने, कि विसाले यार तो अर्जो समा के बीच में है, विसाले यार तो अर्जो समा के बीच में है, मैं इस जमीन से निकलूं तो आसमां से निकल। तो थोड़ा थोड़ा निकलना पड़ेगा, थोड़ी थोड़ी अपनी जो कंफर्ट जोन है, जो जगह है, थोड़ा छोड़नी पड़ेंगी, तो शायद कुछ और बेहतर है, और भी बेहतर होगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मुझे वक्त दिया।